अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। आप जैसे जानते हैं कि नया साल शुरू होने वाला है। बेशक मुसलमानों का जो नया साल होता है वो मुहर्रम से शुरू होता है, लेकिन हमारा जो कैलेंडर का जो साल है वो जनवरी से शुरू होता है। बेशक हम मुसलमान हैं, लेकिन इस जो साल को वो आप अपने ज़िंदगी में एक नया साल ही शुमार करते हैं। आप हिजरी के हिसाब से नहीं चलते। लेकिन अक्सर जब ऐसी वीडियोज़ ज़िक्र की जाती हैं तो लोग कहते हैं हम मुसलमान हैं, हमारा जो नया साल है वो तो मुहर्रम से शुरू होता है। बेशक हमारा नया साल मुहर्रम से शुरू होता है। लेकिन आज का अमल जो है वो 2025 के हवाले से है। जैसे आप जानते हैं कि 2025 आने वाला है और हो सकता है आप तब ये वीडियो देख रहे हों जब 2025 आ चुका हो। आपने ऐसा ही जो है वो अपने दिल में, अगर आपसे खुदा न ख़ास्ता कोई ऐसा शिर्क आपसे हो गया है, आप किसी और के पास गए अल्लाह को छोड़कर, तो आप फ़ौरन उससे तौबा करें। इस साल में आप ये अहद करें कि अल्लाह पाक, आपके सिवा मैं किसी से नहीं माँगूँगा। कभी भी या अल्लाह आपके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराऊँगा। ला इलाहा इल्लल्लाहु का सही मतलब आप इंशाअल्लाह समझना शुरू कर दें। आज का वज़ीफ़ा भी यही है। आप सिर्फ़ और सिर्फ़ एक तस्बीह आप इसकी घुमाएँ दिन में, ला इलाहा इल्लल्लाहु की। आपने एक तस्बीह करनी है रोज़ाना और इस अहद के साथ कि मेरा अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। या अल्लाह मैं सिर्फ़ आपसे माँगता हूँ। या अल्लाह मेरी जो मुश्किलात, जो परेशानियाँ आपकी तरफ से आई हैं, मैं उन पर या अल्लाह सब्र करता हूँ, सब्र जमील करता हूँ। देखिए, सब्र जमील वो सब्र होता है जो कि अल्लाह से शिकवे शिकायतों वाला नहीं होता। आप जानते हैं याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो ज़िक्र कुरान करीम में आता है, उन्होंने अल्लाह से तलब किया सब्र जमील। सब्र जमील वो सब्र है जब इंसान को पता तो होता है कि करने वाले ने क्या किया है, चाहे वो इंसानों से हो आपका। हज़रत याकूब जानते थे कि बेटों ने ज़्यादती की है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ, लेकिन आपने उनको जो है वो कभी भी ऐसा नहीं कहा कि तुमने जो है वो ज़्यादती की है या क्या। आपने उस पर सब्र किया और अल्लाह से खूबसूरत सब्र को माँगा। और खूबसूरत सब्र ये है कि ना अल्लाह से कोई शिकवा शिकायत हो, ना इंसानों से कोई शिकवा शिकायत हो। जो हालात हों उन पर अल्लाह से मदद तलब की जाए, अल्लाह से माँगा जाए। तो इंशाअल्लाह ताला आप अपनी मुश्किलात पर, परेशानियों पर सब्र जमील करेंगे, ना अल्लाह से कोई शिकवा करेंगे, ना इंसानों से कोई शिकवा करेंगे। फिर आप देखें किस तरह से फ़ौरन से आपकी अल्लाह करीम मुश्किल को हल फरमाएँगे। और इंशाअल्लाह अहद करेंगे कि रोज़ाना एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाहु की करेंगे और यकीन के साथ करेंगे कि मेरे अल्लाह, मैं आपके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। फिर देखिए किस तरह से अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। आपको अल्लाह करीम आपके घर में ऐसी बरकतें नाज़िल फरमाएँगे, ऐसी रहमतें अल्लाह करीम की नाज़िल होंगी कि आपके हर दाने में अल्लाह करीम जो है वो बरकत नाज़िल फरमाएँगे। हर दाना आपको 1 करोड़ वाली बरकत देगा। ऐसा बेशक अल्लाह ताला ने मालो असबाब में बरकत नहीं रखी। मालो असबाब का ज़्यादा हो जाना बरकत का हामिल नहीं है। अल्लाह की उस पे रहमत हो जाना बरकत का हामिल है। अगर अल्लाह ताला किसी की चीज़ में बरकत डाल दें तो वो थोड़े से पैसों में भी रज जाता है, वो थोड़े से में भी रज जाता है। लेकिन अल्लाह की बरकत ना हो, अल्लाह की रहमत ना हो, तो आपके लाखों, करोड़ों, अरबों रुपया भी जो है वो बेबरकती का शिकार होकर आपका पेट ही नहीं भरेगा। तो अल्लाह से हमेशा रहमत, बरकत तलब करनी चाहिए। अल्लाह हर दाने में आपकी 1 करोड़ जैसी बरकत डालने पर क़ादिर हैं। अल्लाह से हमेशा तलब करें। बेशक अल्लाह ताला ने वक़्त को पैदा किया और वक़्त की जो मुहार है वो इंसान के हाथ में नहीं दी, बल्कि अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला ही वो हस्ती हैं जो आपके वक़्त को बेहतर बना सकते हैं। अल्लाह ही वो ज़ात है जो आपके वक़्त को रोक सकते हैं। अल्लाह ही वो ज़ात है जो आपको बेहतर से बेहतरीन अता कर सकते हैं। इंसान सदियों से इस चीज़ पर चलता हुआ आ रहा है, कोशिश करता है, लेकिन उसके जो इरादे हैं, उनका कुन जो है वो अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते हैं कि तुम चाह कर भी नहीं कर सकते जब तक मैं ना चाहूँ। तो जब मुहार अल्लाह के हाथ में है, वक़्त की, आपके हालात की,
آپ کی جو بھی معاملات ہے سب کی مہار اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو اللہ ہی اس کو پھیر یا بدل سکتے ہیں۔ تو ہمیں اپنی زندگی میں اللہ کو لانا چاہیے۔ اللہ ہی وہ ذات اقدس ہے جو آپ کی زندگی سے پریشانیوں کو، مشکلات کو ختم فرما سکتی۔ بے شک اس دور میں ہر انسان پریشان ہے، کوئی مالی مشکلات کا شکار ہے، تو کسی کے اولاد نہیں ہے، تو کسی کے گھر میں رزق نہیں ہے، کسی کے گھر میں ناچاکیاں ہیں، کوئی رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے، تو کوئی بیماریوں کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی تنگ حال ہے، تو کسی کے پاس جو ہے وہ اچھے حالات کا جو ہے وہ انتظار کرتے کرتے اس کے دن جو ہے وہ اس کی زندگی جو ہے وہ گزرتی جا رہی ہے۔ تو جو چیز انسان کو پریشان رکھتی ہے وہ صرف اور صرف اس کے حالات ہیں۔ جو انسان کے پاس ہر چیز ہوتی ہے تو وہ خوش ہوتا ہے، لیکن جب اس کی زندگی میں کوئی بھی آزمائش یا کوئی بھی ایسی چیز جو اس کو لگتا ہے کہ نہیں ہے، تو اس کی وہ تمام تر چیزیں جو اس کے پاس موجود ہوتی ہیں وہ اس کو بھی ناپید جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کسی نہ کسی ذریعہ سے آزمانا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا یہ جو امتحان ہے وہ اسی طرح سے چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی سب سے پیاری چیز سے آزماتے ہیں۔ آپ جس چیز کی چاہت اپنے دل میں زیادہ لے کر آ جاتے ہیں تو آپ اسی چیز کے ذریعہ سے آزمائے جاتے ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ کسی بھی چیز کی چاہت کو اتنا اپنے اوپر سوار مت کریں کہ آپ کے لیے وہ اتنی زیادہ آپ کے سر پر سوار ہو جائے کہ آپ کے لیے وہ آزمائش ہی بن جائے۔ ہر چیز کو ویلیو دیں، ہر چیز کو ضروری سمجھیں، لیکن اتنا نہیں کہ وہ اللہ سے بڑھ کر ہو جائے۔ تو ہماری جو فرسٹ جو ہماری جو ایک ترجیح ہونی چاہیے وہ اللہ کی ذات ہونی چاہیے۔ ہم کوئی بھی عمل کرتے ہیں، کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم فلاں حاجت کے لیے کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ کی ترجیح یہ ہو کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظیفہ کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ بھی مل جائیں گے، اور آپ کی وہ حاجت، وہ خواہش بھی انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ تو جو بھی وظیفہ، جو بھی عمل کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے پہلے جو ہے وہ اپنا گمان، اپنا خیال، اپنی ترجیح جو یہ رکھا کریں کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظیفہ کر رہا ہوں۔ اور بے شک انسان کے اوپر آزمائشیں جو ہیں وہ اللہ کریم کی امتحان کے طور پر ہوتی ہیں۔ زندگی جو ہے وہ اس میں اسکول کی طرح ہی ہے، لیکن اسکول میں ایسے کہ آپ کو پہلے سبق دیا جاتا ہے، پھر آپ سے امتحان لیا جاتا ہے، لیکن زندگی جو ہے وہ اس کا الٹ ہے۔ اس میں پہلے آپ سے امتحان لیا جاتا ہے، پھر وہ اس امتحان کے ذریعے آپ نے کیا سبق سیکھا وہ آپ کو سکھایا جاتا ہے۔ اسی طرح سے زندگی کو اگر اسی طرح سمجھ کر چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی آسان ہوگی۔ آپ کی مشکلات کو آپ کو کبھی لگے گا ہی نہیں کہ وہ مشکل ہیں۔ تو آج کا وظیفہ ایسا ہی ہے، اگر آپ نیا سال 2025 میں آپ یہ عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں اللہ کریم وافر مقدار میں رزق بھی دیں گے، آپ کی تنگ دستیاں بھی دور ہوں گی، آپ کے حالات اچھے ہوں گے، جس چیز کی خواہش رکھیں گے اللہ کریم آپ کو وہ دیں گے، آپ کی وہ خواہش پوری کریں گے، آپ کی ہر تمنا، ہر آرزو اللہ کریم پوری فرما دیں گے۔ بہت آسان سا عمل ہے۔ دیکھیں، ہم مجبور ہو گئے، ہم تب جو ہے وہ ہم پریشان ہوئے جب ہم نے اللہ کو چھوڑا، جب ہم نے قرآن کو چھوڑا، جب ہم نے اعمال کو چھوڑا، اور ہم در بدر بھٹک گئے۔ جبکہ ہمارا جو ہے وہ دنیا میں آنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم اللہ کو بھول جائیں، ہم اوروں سے امیدیں لگائیں۔ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد تو صرف اور صرف یہ تھا کہ ہم اللہ کو پہچان لیں۔ اللہ نے دنیا میں بھیجا ہی اس لیے تھا کہ ہم اللہ کو پہچانیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں کے سامنے یہ ذکر کیا کہ میں ایک جو ہے وہ مخلوق ایسی پیدا کرنے والا ہوں جو دنیا میں خلیفہ بنا کر بھیجنے والا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کریم آپ ایسی مخلوق کو پیدا کریں گے جو دنیا میں فساد کرے گی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں پیدا کیا تھا کہ ہم اللہ کو پہچانیں، اللہ کریم کی تسبیح کرنے کے لیے، اللہ کریم کی حمد و ثنا کے لیے فرشتے ہی کافی تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان کے لیے، آزمائش کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے۔ تو اگر آپ اس آزمائش پر پورا اترتے ہیں، آپ پر مشکل آتی ہے، اور غیروں کی طرف، غیر اللہ کی طرف دوڑنے کی بجائے اللہ کو پہچان لیتے ہیں کہ میرا اللہ ہی میرا خالق ہے، میرا اللہ ہی میرا مشکل کشا ہے، میرا اللہ ہی میرا حاجت روا ہے، میرا اللہ ہی میرا گنج بخش ہے، میرا اللہ ہی میرا داتا ہے، میرا اللہ ہی میرا غوث اعظم ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آزمائش سے فوراً نکال لیا جاتا ہے۔ وظیفہ کی اجازت کے لیے آپ نے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دینا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ماشاءاللہ سبحان اللہ کے ساتھ آپ کمنٹ میں ضرور بضرور جو ہے وہ کمنٹ کیجیے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ آخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔